اور سینٹ اجلاس میں بات کرتے ہوئے نون لیگ کے رہنما سینیٹر راجہ ظفر الحق نے کہا کہ اقوام متحدہ کمزور ہو چکی ہے، پاکستان کو زیادہ متحرک کردار ادا کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ایران حالت سوگ میں ہے، پاکستان اس پوزیشن میں ہے کہ کوئی بڑا کردار ادا کرے۔ پاکستان کو ایک زیادہ ایکٹیو رول ادا کرنا چاہیے، اور صرف یہ کہہ دینا، اب ایران کے جہاں ایک ماتم صفحہ ماتم بچھی ہوئی ہے، وہاں ان کو کہہ دینا کہ آپ بھی ذرا احتیاط کریں، کوئی ایسا کام نہ کریں کہ یہ معاملہ آگے بڑھ جائے۔ میرے خیال ہے کہ ان کو یہ بات بھی شاید پسند نہ آئی ہو۔ آ بھی کیسے سکتی ہے کہ ایک ملک پورا سوگ میں ہے اور ان کا ایک بہت عام رہنما جو ہے اس کو اڑا دیا گیا ہے، تو اس کو اس وقت یہ کہنا میرے خیال میں کوئی اتنا مناسب نہیں لگتا تھا۔